لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المكي المدني القرشي الغربي الأمي البدحي الهاشمي سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وجلالتهم وسخاوتهم وعظمتهم وعطشهم ومحافلهم ومجالسهم وذكرهم وحقهم وبيانهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. هن لباس لكم ولكم لباس لهن. صلوات الله محمد. حضرات، آپ سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحومہ سکینہ بانو بنت محمد صفدر جعفری صاحب کی روح کو ارسال کر دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک بلند ترین صلوات پڑھنے پر محمد والا عزیزان گرامی، بزرگان ملت، معزز سامعین کرام، برادران ایمانی، عزاداران حسین مظلوم کربلا، ماتمداران غازی ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام، عزیزو، آپ کے علم میں ہے کہ یہ مجلس ایک مومنہ کے ایصال ثواب کے سلسلے سے برپا ہو رہی ہے اور حکم تھا تعمیل حکم آپ حضرات کی جناب میں چند لمحے کے لیے شرف گویائی میسر ہو رہا ہے، اور بالخصوص اس مجلس کے لیے میں نے قرآن مجید کی جس آیہ کریمہ کا انتخاب کیا وہ قرآن کی انتہائی مشہور و معروف آیت ہے، اور اس آیت میں اللہ نے مرد اور عورت دونوں کی حیثیت کا اعلان کیا ہے اور دونوں کے وجود کا اظہار کیا ہے اور بتایا ہے کہ مرد کی حیثیت کیا ہے اور عورت کا معیار کیا ہے، اس لیے کہ حالات اس قدر ناگفتہ ہو چکے ہیں کہ اب ضرورت یہ بھی ہے کہ آدمی اس اچھوتے موضوع کو بھی چھوئے اور وہ باتیں پبلک پلیس پہ کرے کہ جس کی تنبیہ ہمیں اللہ نے کی ہے، جس کے بارے میں ہمیں محمد و آل محمد نے بتایا ہوا ہے. ارشاد ہوا
ہننا لباس لکم ولکم لباس لہننا. قرآن مجید کی آیت ہے, ارشاد ہو رہا ہے کہ کائنات کے سارے مرد عورتوں کے لیے لباس ہیں اور ساری کی ساری عورتیں مردوں کے لیے لباس ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مرد عورت کا لباس ہے, عورت مرد کا لباس ہے. اگر قرآن مجید میں آپ تحقیقانہ نظر سے دیکھیں تو قرآن میں 7 مقامات ایسے ہیں جہاں اللہ نے لباس کا تذکرہ کیا. کہیں دن کو لباس کہا, کہیں رات کو لباس کہا, کہیں بھوک کو لباس کہا, کہیں تقوی کو لباس کہا, کہیں ظاہری لباس کو لباس کہا. مگر عزیزان گرامی, چونکہ آج کا سماج اتنا پراگندہ ہو گیا ہے کہ نہ آدمی کو مردوں کی حیثیت کا اندازہ ہے نہ عورتوں کے معیار کا علم ہے, لہٰذا ہمارے یہاں سارے سماج کی بات چھوڑ دیجئے, اسلام مذہب کے اندر کچھ ایسے شرپسند عناصر پیدا ہو گئے ہیں کہ جو ان کے یہاں آج طلاق عام ہو گیا ہے, بد تہذیبیاں ان کا چلن بن گئی ہیں, بے پردگی ان کا تاج ہو گیا ہے, اور آدمی اسی چیز کو اسٹینڈرڈ کلاس کا سمجھتا ہے کہ جہاں بے پردگی اور رونمائی ہو. لیکن عزیزو, قرآن مجید میں اس چیز کی انتہائی غلیظ طریقے سے کہا گیا کہ بے پردگی کتنی بری شے ہے اور خود نمائی کتنی بری شے ہے. ارشاد ہوا کہ مرد عورت کا لباس ہے, عورت مرد کا لباس ہے. عزیزان گرامی, پردے کے موضوع پہ گفتگو کرنا اس لیے بھی ضروری ہو گیا ہے کہ جن قوموں کی عورتوں کو پردہ میسر نہ ہوا, جن کی عورتیں آج برسر بازار رسوائے عام ہو چکی ہیں, وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کے پردے کو ٹارگٹ کیا جائے. چنانچہ ڈنمارک میں پردے کے خلاف آواز اٹھائی گئی, فرانس میں پردے پہ بین لگایا گیا, طرح طرح سے لوگ پردے کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں, اور کچھ مسلمان صفت عورتیں بھی ایسی دکھیں کہ جنہوں نے ان کا پوری طریقے سے سپورٹ کیا کہ بھائی یہ جو آوازیں اٹھ رہی ہیں یہ صحیح ہیں, ہم کب تک پردے کی چار دیواری میں رہیں گے, کب تک ہم چادروں کے اندر رہیں گے, آوازوں کا اٹھنا صحیح ہے, ہمیں بھی ترقی یافتہ دور میں زینے طے کرنے ہیں, ہمیں بھی منزل ترقی پہ آگے نکلنا ہے, ہمیں بھی زینے طے کرتے جانا ہے, ہمیں بھی ترقی میں قدم زنی کرنا ہے, ہم بھی جاب کریں, ہم بھی پریکٹس کریں, ہم بھی پیسے کمائیں, ہم بھی بزنس کریں, ہم بھی تجارت کریں. تو ہماری کچھ مسلمان عورتیں ایسی آئیں کہ جنہوں نے کہا بالکل چادر کا بہشکار کیا جائے, پردے کو چھوڑا جائے, یہ اسلامی رواج کو ختم کیا جائے, اس لیے کہ اگر ہمیں ترقی کرنا ہے تو چادر اتارنا پڑے گا, ہمیں بزنس کرنا ہے تو پردہ چھوڑنا پڑے گا, ہمیں تجارت کرنا ہے تو پردہ رکھنا پڑے گا, ہمیں جاب کرنا ہے تو برقع چھوڑنا پڑے گا. مسلمان عورتیں, ہمیں نہیں معلوم تھا کہ اتنی بددیانت دار ہو جائیں گی کہ چند پیسوں کے لیے یہ کہہ دیں گی کہ ہم شریعت کو چھوڑ دیں گے, ہم قرآن کو چھوڑ دیں گے, ہم ائمہ کے کردار کو چھوڑ دیں گے, ہم بطول کے بتائے ہوئے نظریے کو چھوڑ دیں گے. عزیزان گرامی, میں کہاں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ جاب نہ کریں, آپ بزنس نہ کریں, آپ تجارت نہ کریں, آپ پیسے نہ کمائیں, لیکن آئیے میں آپ کو کل سے لے کے آج تک کا زمانہ دکھاؤں. ایران میں کچھ ایسی بھی پردہ دار خاتون ہیں جو جہاز اڑا رہی ہیں, کچھ ایسی بھی پردہ دار خاتون ہیں جو فوج کی کمانڈر بن گئی ہیں, لیے یہ ترقی یافتہ دور, لہذا انہیں پردے کی چار دیواری میں رکھا گیا. جو شرپسند عناصر ہیں, جو دشمنان اسلام ہیں, جو منکرین پردہ ہیں, ان کے یہاں عورتوں کی عزت نہیں, ان کے یہاں عورتوں کی اہمیت نہیں, انہوں نے اپنی عورتوں کو بازار عام میں چھوڑ دیا. اسلام میں عورتوں کی اہمیت تھی, لہٰذا انہیں پردے کی چار دیواری میں رکھ دیا گیا. اب سمجھ میں آ گیا کہ پتہ یہ چلا کہ غیر وہ ہیں کہ جن کے ہاں عورتوں کی قدر و قیمت نہیں, ہم وہ ہیں کہ جن کے ہاں عورتوں کی قدر و قیمت ہے. بس یہی وجہ ہے کہ اگر تمہاری عورتیں بازار میں نکلیں گی تو انہیں کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں, وہ بازار میں بھی آئیں گی, وہ میدان میں بھی آئیں گی, لیکن اگر ہماری عورتیں قرآن سے میدان میں آنا ہوگا تو آگے آگے باپ چلے گا, پیچھے پیچھے شوہر چلے گا. وہ بچے ہیں, ارے صاحب جسمانی پردے کو تو چھوڑ دیجئے,
قدموں کے نشان کا بھی پردہ ہوتا جائے گا. ایک صلوات پڑھتے ہیں محمد والے. تو عزیزان گرامی ارشاد ہوا کہ مرد عورت کا لباس ہے، عورت مرد کا لباس ہے. اب اللہ تعالیٰ نے لباس کی نشاندہی کر دی، سارے مسلمانوں نے پڑھا کہ مرد عورت کا لباس، عورت مرد کا لباس. مگر جو یہاں پہ پوائنٹ آؤٹ کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ لباس تو ہم بھی پہنتے ہیں، لباس ہمارے پاس بھی ہے، مگر دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا لباس ہے کیسا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا لباس پاکیزہ ہوتا ہے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا لباس پراگندہ ہوتا ہے، چھینٹیں آ جاتی ہیں، غلاظت آ جاتی ہے، لباس گندا ہو گیا، پراگندہ ہو گیا، مگر کبھی ہمارا لباس پاکیزہ ہو گیا. تو جو پاکیزہ لباس ہے اس کی عظمت اور ہے، جو پراگندہ لباس ہے اس کی بات اور ہے. جو عزت والا لباس ہے وہ پاکیزہ ہے، جو برائی والا لباس ہے وہ پراگندہ ہے. اے بھیا، اللہ نے مرد اور عورتوں کو دونوں کو ایک دوسرے کا لباس بتایا. اب سماج میں یہ لباس کبھی کبھی عزت آفری ہوتا ہے، کبھی کبھی پاکیزگی کا سبب بنتا ہے، کبھی کبھی یہ لباس انتہائی پراگندہ ہو جاتا ہے. تو میں عام لوگوں کی بات کیوں کروں، آئیے نبیوں کی بس میں چلے. ہم نے دیکھا ایک لباس اتنا پاکیزہ ٹھہرا کہ اللہ نے دو وجود کو خلق کیا. اب جو انہیں خلق کیا تو ایک کو کہیں اتارا، دوسرے کو کہیں اتارا، وہ ان کے فراق میں روئے، وہ ان کی فرقت میں روئے، وہ ان کے لیے آنسو بہارے، یہ ان کے لیے آنسو بہاری، وہ ان کی فرقت میں نہ اگر یہ ان کی فرقت میں نہ گنا. عالم یہ ہوا کہ بھیا یہ رو کیوں رہے ہیں. آواز آئی کہ صاحب رو اس لیے رہے ہیں کیونکہ ان دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے انتہائی محبت ہے. متوجہ ہیں؟ انتہائی محبت ہے، لہذا یہ لوگ ایک دوسرے کے لیے رو رہے ہیں. تو قرآن نے اس لباس کو کیا کہا؟ آواز آئی، قرآن نے اس لباس کو لباس خیر بتایا، پاکیزگی کا لباس بتایا. تو اتنا تو قرآن سے آپ نظریہ لے لیے کہ اگر شوہر و زن کے درمیان محبت کے توازن برقرار ہے تو اس کا مطلب یہ لباس خیر کی علامت ہے. اور اگر شوہر و زن آپس میں روزانہ گھر میں جھگڑے کرتے رہے تو یہ لباس پاکیزگی کی علامت نہیں ہے، لباس شر کی علامت ہے. ایک اور صلوات پڑھ دے محمد والے، ذرا ایک اور صلوات پڑھ دے محمد والے. متوجہ آپ؟ تو عزیزان گرامی بذرا ذرا سا اشارہ کرنا ہے، بات اپنی منزل تک لے کے آنا ہے. تو پتہ چلا لباس خیر اور ہے، لباس شر اور ہے. آئیے پھر میں قرآنی سے ایک لباس شر آپ کو دکھاؤں. تاریخ کہتی ہے کہ ہم نے، قرآن کی تاریخ، ہم نے اپنے ایک نبی کو 950 سال کی ایج دے دی. اب آپ سب سمجھ سکتے ہیں وہ کون ہے. کہا وہ حضرت نوح ہے، اور باقاعدہ آیت قرآن میں پوری ایج کا تذکرہ ہے، پورا سنو سال بتایا ہے، 950 سال. کیا کر دیا؟ کہا صاحب ایج دے دی. کسے؟ حضرت نوح کو. پورے عالم اسلام میں کوئی ایک بندہ نہ ملا کہ جس نے حضرت نوح کی ایج پر اعتراض کیا ہو. ہر ایک نے ایکسپٹ کر لیا کہ صاحب نوح کو 950 سال ایج مل گئی. مگر جیسے ہی مسلک کے شیعہ کی بات آئی اور شیعوں نے 14 شعبان کو رات میں اپنے امام کی نظر دلائی اور امام کا برتھ ڈے منایا، فوراً ہی لوگوں کو اعتراض ہوا کہ صاحب 1400 برس سے کوئی کیسے زندہ رہ سکتا ہے. عزیزان گرامی، یہ تو اس حی و قیوم کی بے عطا دولت کا نام ہے کہ وہ جسے چاہے جتنا چاہے دے سکتا ہے. مگر حضرت نوح کو کتنی ایج ملی؟ 950 سال. میں ایک اعتراض کا جواب دے کے بات آگے بڑھاؤں. دیکھیں قرآن مجید میں ایک پرسنالٹی اور ہے، اس کا بھی تذکرہ آیا. کہ وہ کون؟ کہ وہ اوج بن انخ ہے. اس کی ایج بھی قرآن نے بتائی، اس کی قد و قامت بھی قرآن نے بتائی. کہ صاحب یہ کون ہے؟ کہ ان کا عالم یہ تھا کہ یہ موسیٰ کے دشمن تھے. اب پہلے آپ ان کی حیثیت سنیے، اس کی قد و قامت سنیے. کہ موسیٰ کے دشمن تھے، ان کے لیے تاریخوں میں ملتا یہ ہے کہ صاحب یہ بڑے بلند قامت تھے، اتنے بلند قامت تھے کہ سمندر کا پانی ان کی پنڈلی تک آتا تھا. اب آپ ان کی ہائٹ کا اندازہ لگا لیں، سمندر کا پانی ان کی پنڈلی تک آتا تھا.
اور جب انہیں بھوک لگتی تھی تو جھک کے سمندر سے مچھلی نکالتے تھے اور اٹھا کے سورج کے سامنے بھون لیتے تھے اور بھون کے مچھلی کھا لیتے تھے. مگر تاریخ کہتی ہے کہ جب موسیٰ کا مقابلہ ہوا تو عالم یہ تھا کہ موسیٰ نے مدد کے لیے اس کو پکارا کہ جس کا سہارا ہر ایک لیتے تھے. متوجہ ہے؟ اب تاریخ کہتی 16 فٹ کے موسیٰ، 16 فٹ کا عصا اور 16 فٹ ہوا میں اچھلے. اس کا مطلب تقریباً 48 فٹ کی ہائٹ پر جب موسیٰ نے وار کیا تو اس بندے کے ٹخنے پہ پڑا، وہ زمین دوز ہو گیا. میں نے قرآن میں پوچھا اس کی ایج کتنی ہے تو سارے مسلمانوں نے کہا بھائی وہ 3600 سال کا تھا. میں نے کہا یہ کوئی بہت بڑا ولی تھا، پیغمبر تھا؟ تو سب نے کہا جی نہیں، کافر تھا. کسی ایک مسلمان نے اس کافر کی ایج پر اعتراض نہ کیا. متوجہ ہے آپ؟ میں کہوں گا نااہل و حیا کرو، ارے اگر ایک کافر 3600 برس کا ہو جائے تو تمہیں حیرت نہیں ہوتی، اور اگر محمد کا بیٹا 1400 برس کا ہو. ایک صلوات پڑھ دے محمد وال. عذاب حضرت موسیٰ کے زمانے کا معاملہ ہے، تو پتہ یہ چلا حضرت نوح کو اللہ تعالیٰ نے حیات دے دی. حضرت نوح کی ایک بیوی تھی، غور کریں یوں تو بیویاں حضرت نوح کی دو تھیں، ایک امورا تھی کہ جن سے سام پیدا ہوئے اور سام سے نسل چلی، ایک بیوی حضرت نوح کی اور تھی، اس کا نام تھا رابعہ. غور کریے گا، رابعہ کا ایک بیٹا تھا کہ جس کا نام تھا کنعان. علماء نے یہاں پہ لکھا ہے کہ صاحب یہ نوح کا اپنا بیٹا نہیں تھا بلکہ یہ پہلے والے شوہر رابعہ کا تھا، رابعہ کے پہلے والے شوہر سے تھا جسے رابعہ مائکے سے لائی تھی. مگر آپ دیکھیں کہ عالم یہ ہوا کہ اس بیٹے کو لے کے رابعہ آئی. حضرت نوح کی بیوی کا کردار سنے، بیوی تنور پہ بیٹھ کے روٹی بنا رہی ہے، جس تنور پہ روٹی بنا رہی ہے اسی تنور پہ بیٹھ کے اپنے شوہر کی برائی کر رہی ہے. آپ دیکھیے اسی تنور پہ بیٹھ کے بیوی اپنے شوہر کی برائی کر رہی، کاہے کا نبی، کیسا نبی، کاہے کا شوہر. معاذ اللہ ان کی عقل چلی گئی، بتائیے قحط کا عالم پڑا ہے اور وہ میدان میں کشتی بنا رہے ہیں. اب آپ کشتی بھی سنیے، کشتی کا عالم یہ تھا کہ علماء نے لکھا ہو حیات القلوب میں بھی ہے، باقاعدہ کشتی کی پوری ہائٹ بھی بتائی گئی، پوری چوڑائی بھی بتائی گئی. کہا صاحب کشتی 1200 ہاتھ لمبی تھی، 800 ہاتھ چوڑی تھی اور 80 ہاتھ اونچی تھی. اگر اس کو فٹ میں آپ لے لیں ہاتھ کو تو پتا چلا کہ 1200 فٹ لمبائی، 800 فٹ چوڑائی اور 80 فٹ اونچائی. حضرت نو کشتی بنا رہے ہیں اور بیوی یہاں برائیاں کر رہی ہیں. تو میں موضوع سے کیوں ہٹوں، میں ایک جملہ آپ کی خدمت میں عرض کروں، ادھر بیوی نے شوہر کی برائی کی، ادھر اللہ نے لعنت کا توق اتارا. متوجہ ہے آپ؟ ادھر اللہ نے لعنت کا توق اتارا اور کائنات کے سامنے ایک پیغام دے دیا تاکہ ساری بیویاں آمادہ ہو جائیں. اللہ نے بتایا کہ جس بیوی کے دل میں شوہر کے لیے محبت ہو وہ لباس خیر کی علامت ہے، اور جو شوہر کی برائی کرتی ہو وہ لباس شر کی علامت ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد وال. تو عزیزان گرامی، ضروری نہیں ہے کہ ہر لباس لباس خیر ہو، ہر لباس لباس شر ہو. انبیاء کے ہم نے دیکھا کچھ ایسا بھی لباس ملا کہ جس کی لعنت اللہ نے کی، کچھ ایسا بھی لباس ملا کہ جس کی حمد اللہ نے کی. عزیزان گرامی، آئیے میں آپ کو اور آگے کی ایک بات دکھاؤں، آپ دیکھیں کہ کتنے لباس خیر گزرے ہیں اور کتنے لباس شر گزرے ہیں، تاکہ ہمارے محلے کی، ہمارے خاندان کی، ہمارے گھروں کی، ہماری بہن بیٹیوں کو، ہماری عورتوں کو پتہ چل جائے کہ اسلام میں ان کا طرح امتیاز کیا ہے، ان کا کردار کیا ہونا چاہیے، ان کا آئین کیا ہونا چاہیے، ان کی زندگی میں کیا کیا ضروری ہے. تو پتہ چلا پہلی چیز تو شوہر سے محبت کا نام لباس خیر ہے. آئیے دوسری بات میں دکھاؤں، تاریخ قرآن میں ایک عورت ایسی بھی گزری، ایسی بھی بیوی گزری کہ جس کا عالم یہ تھا کہ اس کا شوہر لخ و دخ صحرا میں چھوڑ کے جا رہا ہے، وہ ایسے عالم میں چھوڑ کے جا رہا ہے کہ آغوش میں چند دن کا بچہ ہے، اور ایسا سوکھا ماحول کہ شوہر کہہ رہا دیکھو میں جا رہا ہوں تم یہیں پہ رہو. تو کہہ رہی میرے وارث جا تو رہے ہیں مگر یہ تو بتائیں کہ مجھے کس پہ چھوڑے جا رہے ہیں. تو حضرت ابراہیم کی آواز آئی کہ میں نے تمہیں خدا پہ چھوڑا. جیسے ہی نام خدا سننا تھا آواز آئی الحمدللہ علی کل حال، وہ اس کا شکریہ ہے وہ جس حال میں رکھے.
جیسے یہ پاپا رکاب ہوئے کہ ایک مرتبہ زوجہ نے پھر دامن پکڑ لیا کہ جا تو رہے ہیں مگر یہ بتائیں کہ آپ کا یہ چند دن کا بچہ ہے اگر اسے پیاس لگے گی تو میں کیا کروں گی. ابراہیم نے انگلی کا اشارہ کیا کہ رہا یہ رہا صفا یہ رہا مروہ ان دونوں پہاڑیوں پہ چلی جانا پانی ڈھونڈ لینا اللہ کچھ اسباب رحمت مہیا کر دے گا. بس سنیے یہ نبی کا جملہ ہے بھئی یہ کہہ کے ابراہیم چلے گئے. ادھر بیٹے کے ہوٹوں پہ پیاس کے آبلے آئے ادھر حضرت حاجرہ نے اپنے بیٹے کو لٹایا. ایک مرتبہ صفا پہ دوڑ کے گئی پھر مروہ پہ دوڑ کے آئی پھر صفا پہ گئی پھر مروہ پہ آئی. سارے مسلمانوں سے ہم نے پوچھا کہ اس ماں نے صفا مروہ کے کتنے چکر لگائے کہ جتنا ہم لوگ حج میں لگاتے ہیں. متوجہ ہے آپ جتنا ہم لوگ حج میں لگاتے ہیں اس کا مطلب یہ چکر بھی حج کی سنت ہو گئی. اب ہر مسلمان کے لیے واجب ہے کہ جب بھی حج کرنے جائے 7 چکر صفا مروہ کے لگائے. مگر یہ تو سارے مسلمانوں کا قضیہ ہے. اگر کوئی غیر مسلم کامن سینس کی بات کرے کہ یار کیسا نبی کیسے نبی کی بیوی کیسے نبی کی ماں کم از کم اتنا تو کامن سینس ہونا چاہیے کہ چلو ایک بار صفا مروہ پہ گئیں پانی نہیں ملا تو کہیں اور ڈھونڈ لیتی چلیے 2 بار ڈھونڈ آئیں 3 بار ڈھونڈ آئیں 4 بار ڈھونڈ آئیں ارے پھر پانی کہیں اور ڈھونڈتی. یہ ضرورت کیا تھی کہ ایک چکر لگایا تو بھی صفا مروہ دوسرا چکر تو بھی صفا مروہ تیسرا چکر تو بھی صفا مروہ. میں بھی ہاتھ جوڑ کے کہوں گا اے نبی کی بیوی اے نبی کی ماں اے حاجرہ آپ تو نبی کی بیوی ہے نبی کی ماں ہے بچے کی پیاس کے لیے 7-7 بار دوڑی ایک ہی پہاڑی پہ گئی صفا پہ گئی مروہ پہ گئی ارے کسی میدان میں چلی جاتی کہیں اور چلی جاتی پانی تلاش کر لیتی پانی تو تلاش نہ تھا کہیں اور چلی جاتی مگر آپ دو ہی پہاڑی پہ کیوں گئی. اصل میں حاجرہ نے اپنے اس کردار سے ساری کائنات کی بیویوں کو ایک پیغام دے دیا کہ میں اپنے بچے کی پیاس بجھانے کے لیے کسی بھی میدان تک جا سکتی تھی مگر مجبور تھی کیونکہ شوہر نے دو ہی پہاڑی بتائی تھی کیونکہ شوہر نے دو ہی پہاڑی بتائی تھی. لہذا حضرت حاجرہ نے ساری کائنات کی عورتوں کو پیغام دے دیا. اچھا اللہ کو حاجرہ کا یہ فعل اتنا پسند آیا کہ اللہ نے اسے حج کی زینت قرار دے دیا. اب جتنے بھی حاجی بیت اللہ کا طواف کرنے آئیں احرام باندھے ان پر واجب ہے کہ اس پاکیزہ لباس والی بیوی کی سنت ادا کرے صفا سے مروہ تک صحیح کرے. اب آپ کی سمجھ میں آیا کہ جو عورت اللہ تعالی کی محبت جو عورت اپنے شوہر کے حکم کی فرما بردار بن جائے اللہ کی نگاہ میں لباس خیر ہوتی ہے اور جو شوہر کی اجازت کے بغیر میدان میں آئے وہ لعنتی ہو جاتی ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد و ایک اور صلوات پڑھ دے پر محمد و تو عزیزان گرامی یہ جو میں نے جل ذرا سے شقیں آپ تک پہنچائی ہیں قرآن مجید سے اس سے آپ نے کیا نتیجہ نکالا؟ نتیجہ صرف یہ نہیں نکالنا ہے کہ آپ یہاں بیٹھ کے سن لیے وہ کان سے نکل گیا. نہیں, جب گھروں میں جائیے تو آپ بہانے سے ہی ڈسکس کریے. آپ کو مجلس ذرا نہیں اچھی لگی ہے آپ نارملی کہہ دیے یار مولانا نے بڑی زبردست مجلس پڑھ دی اور آج انہوں نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا اور یہ بتایا کہ ایسے لباس خیر کہتے ہیں اسے لباس شر کہتے ہیں. اور عزیز آنے گرامی شوہر و زوجہ کے درمیان محبت و مماثلت کا پایا جانا ہی لباس خیر ہے, برائی اور غیبت کا پایا جانا لباس شر ہے. شوہر کی اطاعت کر لینا لباس خیر کی علامت ہے اور شوہر کی اطاعت کے بغیر نکل جانا لباس شر کی علامت ہے. ایک صلوات پڑھ دے پر محمد والا ذرا ایک بلند ترین صلوات پڑھ دے پر محمد والا. سن لیا آپ نے بات یہاں تک پہنچ گئی لباس خیر لباس شر. اب ذرا سا سامنے سامنے کی بات ہے, 2-3 باتیں عرض کرنا ہے اور آپ تک بات پہنچا کے بات ختم کرنا ہے. عزیزان گرامی تو آپ نے قرآن میں یہ بھی دیکھا کہ لباس خیر والی بیویاں لباس شر والی بیویاں, جو شوہر کی محبت میں ہو لباس خیر, جو شوہر کی برائی کرے لباس شر, جو شوہر کی اطاعت کرے لباس خیر, جو شوہر کی نافرمانی کرے لباس شر.
یہ قرآن سے آپ کے سامنے سارے موارد بالکل واضح ہیں. اب ذرا سا ایک مسئلہ جس سے ہر گھر پیڑت ہے, ہر شوہر پریشان ہے, ہر آدمی اس چیز میں گھٹن محسوس کر رہا ہے. کہا صاحب ہمارے گھروں میں ایک چلن آ گیا ہے شادی کا, وہ چلن اتنا ہائی فائی ہوتا جا رہا ہے کہ ہر آدمی ایک شادی نہیں ہو گئی وبال جان ہو گیا. اور کریے گا آپ, کہا صاحب کیا ہو گیا؟ کا پتا چلا بیوی کے مائکے میں شادی پڑ گئی. شادی کا عالم یہ ہے کہ پوری شاپنگ آپ کرائیے. اب جو شاپنگ شروع ہوئی تو جتنے دن کی شادی ہے اتنے اس کے دوگنے دن کی شاپنگ ہے. کہا صاحب کیا ہوا؟ کہ اتنے جوڑے گھر والوں کے لیے چاہیے, اتنے بھائی کے لیے, اتنے جوڑے کپڑے باپ کے لیے, ماں کے لیے, سالی صاحبہ کے لیے, پوری سسرال کے لیے. اور جب صاحب ادھر کا پٹارا بھرا تو اب عالم یہ ہے کہ اپنی آرزوؤں کی گٹھری کھل گئی. متوجہ ہے آپ؟ اب جو اپنی آرزوؤں کا بازار گرم ہوا سو ایکسپیکٹیشنز ایسی ہیں کہ وہ دبنے کا نام ہی نہیں لے رہی. کہ کیا ہوا صاحب؟ کہ یہ ایک جوڑا لہنگا یہ کس دن؟ کہ یہ بارات کے دن پہننا ہے. کہ یہ پائچا یہ کس دن؟ کہ یہ چوتھی میں پہننا ہے. کہ یہ لہنگا یہ کس دن؟ کہ یہ گلگلا چھننے کے ٹائم پہننا ہے. آپ غور تو فرمائیں, یہ دیکھیں سماج ہے, یہ ہمارے گھروں میں آ چکا ہے. عزیزان گرامی, کہ یہ سب کاہے کے لیے؟ پتا چلا اپنی آرزوؤں کا پٹارا اتنا بڑا ہو گیا کہ چماون کے دن الگ, رسم کے دن الگ, چوتھی کے دن الگ, برات آنے سے پہلے الگ, برات جانے کے بعد الگ, تاکہ اگر ویڈیو کیمرے میں مثلا سٹار ویڈیو پہنچے, فائیو سٹار ویڈیو پہنچے اور اس کی لائیو کوریج کوئی دیکھ لے تو سب کو سمجھ میں آ جائے کہ انہوں نے ہر دس منٹ پہ ایک جوڑے کپڑے بدلے ہیں. متوجہ ہیں آپ؟ یہ کیا ہے؟ اب کیا ہوا کہ ادھر شوہر آتم ہتیا کی زد پہ آ گیا ہے. پتا چلا بیچارے کی جتنی سیلری نہیں ہے اس سے زیادہ بیوی کی آرزوئیں ہیں. یہ غور کر رہے ہیں آپ؟ اس سے زیادہ ان کی ایکسپیکٹیشنز ہیں, اس سے زیادہ ان کی امیدیں ہیں. اب تو اس کا پورا سسٹم لڑکھڑا گیا, اس کا پورے مہینے کا عالم خراب ہو گیا. کہ صاحب کیا ہو گیا؟ کہ انہوں نے ساتھ ساتھ جوڑے کپڑے لے لیے. اچھا عالم یہ بھی ہو گیا کہ صاحب ہم وہاں جائیں گے, ہماری ایئرنگ نہیں دکھ رہی, ہمارا نیکلس نہیں مل رہا, ہمارے گلے کا ہار, ہمارا منگل سوت. عالم کیا ہے کہ اب اتنی زیادہ ریشہ دوانیاں گھروں میں بڑھ گئی کہ جن کے پاس اصلی نہیں ہے وہ نقلی لا رہی ہیں. متوجہ ہیں؟ بس دکھانا ہی تو ہے, اصلی نہیں وہ نقلی لا رہے. عالم یہ بھی ہے کہ جن کے پاس خود کا نہیں وہ کسی کا مانگ لے رہی ہے, بہن ایک دن کے لیے دے دو شادی میں جانا ہے. ہوتا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ ایک دن کے لیے دے دو. اگر اتفاق سے وہ کہیں آپ کا گر جائے یا چوری ہو جائے یہ کون ادا کرے گا؟ شوہر پر کیا گزرے گی؟ عزیزان گرامی, تو آپ مجھے بتائیے یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے یہاں کی رسم ہے کہ صاحب ایک شادی ہو تو آپ پانچ سات جوڑے کپڑے لے لیں, دکھانے کے لیے آپ چوڑی یہاں چوڑی آپ کوہنی تک بھر لیں, کنگن سارے سونے کے ہی ہوں, نیکلس آپ کے کمر کے نیچے تک آ جائے. عزیزان گرامی, پوری سونے کی دکان آپ نے اپنے اوپر سجا لی. یہ کیا ہے؟ کہ عالم یہ ہے کہ جس کے پاس نہیں ہوتا وہ ادھار لے کے جاتا ہے, قرضہ لے کے پورا کر رہا ہے, مانگ مانگ کے پورا کر رہا ہے. میری محلے اور سماج کی عورتوں سے اس فائیو سٹار ویڈیو کے ذریعے صرف اتنا ہی پیغام پہنچانے کی ضرورت ہے کہ للہ اتنا ہی پیر پھیلایا جائے کہ جتنی چادر میں وسعت ہو اس سے زیادہ پھیلانے کی کوشش نہ کی جائے. اس لیے کہ کبھی کبھی اگر آپ اپنی دولت کی نمائش کریں گی تو آپ نظر بد کی شکار بھی ہو سکتی ہے. متوجہ ہے آپ؟ اور کبھی کبھی کسی غریب کی آہ بھی لگ سکتی ہے. لہٰذا اے میری سماج کی عورتوں, میں آپ کو صرف ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر شادی میں آپ اپنے سونے کی دکان کا اظہار کریں, اپنے کئی جوڑے کپڑے کا اظہار کریں. آؤ مجلس حسین میں آؤ, میں تمہیں ایک لباس ایسا بتاؤں کہ جس لباس کو پہن کے آ جاؤ گی تو تمہاری غربت کا بھی پردہ ہو جائے گا, شریعت کا بھی پردہ ہو جائے گا. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے. وجہ ہے بس عزیزان گرامی, اسی لباس کا نام لباس پردہ ہے. بس ہماری قوم کی خواتین کو, بہنوں کو, بیٹیوں کو چاہیے کہ وہ جب بھی کسی تقریب میں جائیں پردے کی چادر ضرور اوڑھے. اگر پردہ کر لیا تو کسی کو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ امیر ہے یا غریب ہے.
اس کا لباس عمدہ ہے یا اس کا لباس کہنا ہے. کسی کو یہ بھی نہیں پتے گا پتا چلے گا کہ اس نے سیٹس اندر پہنے ہیں کہ نہیں پہنے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم کسی تقریب میں چلی گئی تو سب سے بڑا فائدہ یہ ہو جائے گا کہ اگر غریب ہو تو تمہاری غربت کا بھی پردہ ہو جائے گا اور اس کے ساتھ تمہاری شریعت کا بھی پردہ ہو جائے گا. عزیزان گرامی, بہت ضروری ہے یہ پیغام ہمارے عالم اسلام تک پہنچے اور ہمارے تمام قوم کی بہنوں اور بیٹیوں تک جائے. عزیزان گرامی, تو یہ پردہ ہماری جان ہے, یہ پردہ ہماری شان ہے, یہ پردہ ہماری آبرو ہے. اور کوئی بیٹی محلے کی, سماج کی, قوم کی یا کوئی بہن یہ نہ سمجھے کہ ہم اگر بے پردگی کی زد میں آ گئے اور ہم نے بڑے مہنگے والے کپڑے پہن لیے, سماج دیکھے گا تو ہماری عزت میں اضافہ ہوگا. خدا کی قسم, بے پردگی سماج نہیں قبول کر سکتا, کبھی نہیں قبول کر سکتا. ہاں, اگر آپ کسی بزم میں ہیں اور آپ نے پردہ نہیں کیا ہے تو آپ یہ سوچیں گے ہماری عزت ہو جائے گی. ہرگز عزت نہیں ہوگی. عزت کیوں ہوگی؟ عزت اس صورت میں ہوگی جب اپنے آپ کو آپ پردے میں ڈیولپ کر کے لائے. ہر آدمی سمجھ جائے گا کہ یہ کسی عام گھرانے کی عورت نہیں ہے بلکہ کسی مہذب گھرانے کی بیٹی اور بہن ہے. عزیزو, لہذا ضروری ہے کہ پردے کی چار دیواری کو رکھا جائے قائم اور اسی چادر کے نیچے زندگی گزاری جائے. بس ایک اور بات آپ تک پہنچا دوں. دیکھیں, بات ابھی تک بیویوں کی چلی تھی, عورتوں کی چلی تھی, اور ایک بات اور میں اپنی بہنوں کے لیے, چھوٹی بچیوں کے لیے عرض کرتا چلوں تاکہ یہ بھی بات پہنچ جائے. چونکہ ایک مومنہ کے اس حلِ ثواب کے مجلس سے میں فضائل بھی پڑھتا, آپ نعرے بھی لگاتے, واہ واہ بھی کرتے, مگر ایام عزا آ رہے ہیں اور بالخصوص ایام عزا کی عظمت کے لیے اور استقبال عزا کے لیے ضروری یہ ہے کہ جس ایام عزا کو ہم عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں اس کے مقاصد سے ہم واقف بھی ہو جائیں. آپ دیکھیں کتنے ایسے جلوس ہو رہے ہیں اور کتنی ایسی انجمنیں لگ رہی ہیں جہاں آج عالم یہ ہے کہ لوگ ٹکر لے رہے ہیں, بازی ہو رہی ہے. کیا ہو رہا ہے صاحب؟ ہمارے یہاں کی شب داری, ہمارے یہاں کی مجلس, ہمارے یہاں کا جلوس, یہ کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کچھ امام حسین کا نہیں رہ گیا, اب سب کچھ صدر سیکرٹری کا ہو گیا. آپ مجھے بتائیں, ہم تو عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں نا. اگر عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں تو مقصد عزاداری ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے. اور یہ مقصد عزاداری ہے کیا؟ مقصد عزاداری صرف اور صرف شریعت اور شیعت کے تحفظ کا نام ہے. متوجہ ہے؟ امام حسین نے سر کو کٹا کے وقتی طور پر اگر دین کو بچا کے رکھ دیا تھا تو جتنی ذمہ داریاں امام سجاد اور شہزادی عزیزان گرامی اسباب رحمت کو سمیٹنا بھی ہے اور پیغام ہی کے نام یہ ساری مجلس ہو رہی ہے اور صرف گفتگو ہوتی چلی جا رہی, تو پتہ یہ چلا ہمارے اسلام میں مرد کی کیا حیثیت ہے وہ بھی بتایا گیا, عورت کی کیا اہمیت ہے وہ بھی بتایا گیا, اور خالی یہی نہیں بچیوں کا کیا معیار ہے یہ بھی بتایا گیا. آج ہمارے قوم کی بچیاں کہتی ہیں کہ صاحب ہم پڑھنا چاہتے بھائی نہیں پڑھنے دینا چاہتا, ہم ہاسٹل میں رہنا چاہتے چچا جان منع کر رہے ہیں, ہم یونیورسٹی جا رہے ہیں ابا حضور ہمیں روک رہے ہیں. یہ آپ لوگ ایک طرف تو حدیث پڑھتے ہیں, سرکار نے ارشاد فرمایا علم حاصل کرو, مرد عورت سب پہ علم حاصل کرنا واجب ہے, اور دوسری طرف ہمارے ماں ہمیں روکتی ہے, باپ ہمارا روک رہا ہے, چچا روک رہے ہیں, بھائی روک رہا ہے. یہ قوم کی بچیاں اعتراض کر رہی ہیں. کیا اعتراض صحیح ہے؟ جی ہاں, یہ اعتراض صحیح ہے, واقعاً ہماری قوم کی بچیوں کو کچھ لوگ روک رہے ہیں, مگر جو روک رہے ہیں اس میں ان کی کمی نہیں ہے, جنہیں روکا جا رہا ہے اس میں ان کا دوش ہے. متوجہ ہیں آپ؟ آپ کہیں گے کیسے؟ دوش یہ ہے کہ روزانہ بھائی نے, باپ نے, چچا نے آپ کے کردار کو 24 گھنٹے اپنے گھر کی چار دیواری میں پڑھا. بھائی نے پڑھا کہ اذان کا ٹائم ہو گیا مگر ان کی ٹی وی بند نہ ہوئی. متوجہ ہیں؟ باہر دروازے پہ چار لوگ بیٹھے ہیں, باہر والے روم میں, گیسٹ روم میں چار مہمان بیٹھے ہیں, اندر سے اس کے قہقہے کی آواز اتنی تیز ہے کہ اس کی آواز باہر والے روم تک آ گئی. تو بھائی باپ کہتے ہیں جب ہماری موجودگی میں گھر کے چار دیواری میں اس کی بے حیائی اتنی بڑھ گئی ہے, اور اگر کہیں ہم نے اس کی نکیل ڈھیلی کر دی تو کہیں ایسا نہ ہو ہمارے دامن پر ان کے ہاتھوں پہ کیوں نہ رکھے, ایسے کیوں نہ رکھے. امام نے فرمایا شرم نہیں آتی؟ جس ٹائم تو اپنی کمائی ہوئی دولت اپنے والدین کے ہاتھوں پہ رکھے گا اس وقت تیرے والدین کا ہاتھ تیرے آگے پھیل جائے گا.
امام نے فرمایا ہمیں یہ منظور نہیں ہے کہ تیرے والدین کے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے. اے نوجوانوں, کیا آپ اس سے بڑھ کے کوئی عظمت والدین میں پڑھ دوں؟ آپ سوچے تمہارے جس امام کو یہ منظور نہ ہو کہ ان کے ہاتھ تمہارے سامنے پھیلے, انہیں کیسے منظور ہوگا کہ تم اپنے ضعیف والدین کی بے حرمتی کر بیٹھو؟ متوجہ ہیں آپ؟ عزیزان گرامی, پوچھا مولا پھر کیا کریں؟ امام نے فرمایا آپ یہ دیکھیں طریقہ کار, یہ دیکھیں اپنی شریعت, یہ دیکھیں اپنی تہذیب, یہ دیکھیں اپنا کلچر. امام نے فرمایا کہ جب تم اپنی جمع کی ہوئی دولت, کمائی ہوئی دولت لے کے آؤ تو اپنے والدین کے سامنے اپنے ہاتھوں پہ سجا کے پیش کر دو, تمہارے والدین اس میں سے حسب منشا اٹھا لیں گے, حسب ضرورت لے لیں گے. یہ ہے آپ کی تہذیب, یہ ہے آپ کا کلچر. عزیزان گرامی, تو یہ ہے ہماری شریعت کا نام. ہماری شریعت میں والدین کی بھی عظمت بتائی گئی, عورت کا بھی, عورت کی بھی عظمت بتائی گئی, بیٹی کا بھی کردار بتایا گیا, بیوی کا بھی کردار بتایا گیا. خدا کی قسم آپ کو ہر زاویے سے, انبیاء سے لے کے ائمہ تک تاریخ میں آپ کو ہر کردار ملے گا, مگر ہاں ایک کردار رسول کی بیٹی کا ایسا کردار ہے کہ مختصر سی حیات طیبہ میں صدیقہ طہرہ نے کائنات کی ہر عورت کو پیغام دے دیا, اور ہر زمرے میں ایسا کردار نبھا دیا کہ بیٹی ہو تو وہ بیٹی کے کردار سے آشنا ہو جائے, بیوی ہو تو بیوی کے کردار سے آشنا ہو جائے, ماں ہو تو ماں کے کردار سے آشنا ہو جائے. ارے جب بیٹی تھی تو باپ کی اتنی خدمت کی کہ باپ استقبال میں کھڑا ہونے لگا, جب بیوی بن کے آئی تو علی کے گھر میں کوئی شکوا نہ کیا, علی کہتے رہے فاطمہ کچھ تو مانگ لو, اور جب ماں بن کے آئی تو اپنے بچوں کی ایسی تربیت کی کہ پہلو ٹوٹے ہوئے ہیں, سیدہ نے غسل دیا, سیدہ نے کپڑے پہنائے, کہا میرے لال جا کے نالا کے بازار پہ دعا کرو. اللہ اکبر. عزیزان گرامی, تو آپ دیکھیں یہ کردار شہزادی بتول کا ہے. بیٹی ہو تو کردار نرالا, بیوی ہو تو کردار نرالا, ماں ہو تو کردار نرالا. مگر عزیزو, ایک ماں کے ہی سالے ثواب کی مجلس ہے. ظاہر ہے کہ ہمارے جس بھائی کی ماں کا انتقال ہوا اور جو ماں اس دنیا سے رخصت ہوئی, ہم آپ خدا را اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریے پروردگار جس کی مائیں اس دنیا میں سلامت ہے ان کا سایہ ان کے سروں پر باقی رکھ, اور جن کی مائیں اس دنیا سے رخصت ہو گئیں انہیں جوار معصوم میں جگہ عطا کر. میرے اللہ, یہ دعائیں ہیں. مگر عزیزان گرامی, میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ ماں اتنی بڑی نعمت کا نام ہے کہ جب تک ماں زندہ رہتی ہے ہمیں کسی بات کا علم بھی نہیں ہوتا کہ کیا اچھا ہوا کیا برا ہوا. ماں ہر طرح کی اذیتیں اور ہر طرح کے تھپیڑے جھیل لیتی ہے. خدا کی قسم, اس دولت اس ماں کا نام ہے کہ جو خود تو بھوکھی رہ لیتی ہے مگر اپنے ہڈیوں کا رس اپنے بچوں کو پلاتی رہتی ہے. ماں سردی کے تھپیڑوں میں خود تو ٹھنڈک جھیل لیتی ہے مگر اپنی گود کی گرمی سے اپنے بچوں کو پالتی رہتی ہے. اس نعمت عظمیٰ کا نام ہے ماں. بچہ ساری کائنات ماں پہ وار دے تو بھی اس کے احسان کا بدلہ نہ ہوگا جتنا احسان ہماری ماں ہمیں کر گئی. اور پھر اس سے بھی بڑا احسان کیا ہو سکتا ہے اس ماں کے لیے کہ جس کی ماں کی طہارت سے ہمیں ولائے علی ملی ہے, جس ماں کی پاکیزگی کے صدقے میں عزاداری حسین ملی ہے. عزیزان گرامی, یہ ولائے علی کا مل جانا یہ ماں کی پاکیزگی کی علامت ہے یا اس کی طہارت کی علامت ہے کہ ہم عزادار پیدا ہوئے ہیں. عزیزان گرامی, ایک ہماری ماں دنیا سے اٹھ جاتی ہے تو گھر کا کوئی گوشہ اچھا نہیں لگتا. ماں کے جانے کے بعد جس حجرے میں جاؤ ماں کی کمی کھلتی ہے, باہر سے گھر میں آؤ جب کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تو ماں یاد آتی ہے, گھر سے باہر نکلو جب کوئی صدقہ چھلانے والا نہیں ہوتا ہے تو ماں یاد آتی ہے. ماں تو زندگی کے ہر زمرے میں یاد آتی ہے, مگر عزیزو یہ ایک عام ماں کا طریقہ کار ہے. اگر کوئی حسنین کی ماں جیسا ہو تو اللہ اکبر کیا عالم ہوگا. تاریخ کہتی ہے بطن مبارک میں محسن شہید ہو چکے ہیں, بیوی کا پہلو شکستہ ہو چکا ہے, مگر ٹوٹے پہلوؤں والی بیوی نے اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو نہلایا, کپڑے پہنائے,
कपड़े पिना के एक जुमला का, मेरे लाल हसनैन तुम्हें पता है अम्मा की सेहत सही नहीं है, ए मेरे लाल जाओ नाना के मजार पे चले जाओ, जाके अम्मा की सेहत के लिए दुआएं कराओ। भाई ये कह के बच्चों को रुखसत किया का आसमा देख मैं हुजरे में जा रही हूँ, जब तक तस्बीह की आवाज आती रहे समझना तेरी शहजादी जिंदा है, अगर आवाज का आना बंद हो जाए तो समझ जाना फातिमा दुनिया से रुखसत हो गई। ये कह के बीबी हुजरे में आ गई, बच्चे कब्रे रसूल पे आए, छोटे छोटे बच्चे कब्र के करीब पहुंचे, कब्रे रसूल पे नन्ने नन्ने हाथों को रखा, आवाज दी नाना जाब, अरे आपको खबर भी है मेरी माँ का पहलू शिकस्ता है, मेरी माँ की सेहत सही नहीं है, बारगाह खुदा में दुआ करिए कि अल्लाह अम्मा को शिफा याब करे। बच्चे दुआएं कर रहे थे। अजीजों मैं कैसे वो जुमला पढ़ूं जो बच्चों के सामने रसूल की आवाज थी। रवायत कहती अभी बच्चे माँ के हक में दुआएं कर रहे थे कि एक मर्तबा कब्रे रसूल लर्जी, आवाज आई है मेरी जहरा के यतीमों, अरे जल्दी से घरों को जाओ, तुम्हारी मां दुनिया से रुखसत। अल्लाह अकबर। रवायत कहती बच्चे अपनी माँ के पहला बच्चे अपनी माँ अपने रसूल की कब्र से उठे, माँ के घर माँ की जरियत की तरफ बढ़े। आसमान ने बच्चों को रोक के कहा बच्चों पहले खाना तो खा लो। मैं एक बार तो बच्चों ने झिड़क के अजब जुमला कह दिया, आसमां कभी तुमने देखा कि हमने अपनी माँ के बगैर खाना खाया हो? ए आसमां जब तक अम्मा नहीं खाती हम नहीं खाते। आसमां ने हुजरे का इशारा किया, बच्चों ने दरवाजा खोला, क्या देखा माँ दुनिया से रुखसत। अरे छोटे छोटे बच्चों ने अमामे फेंके, अम्मा से लिपट गए, अम्मा खुदा हाफिज। अल्लाहु अकबर। अज़ादारो रवायत कहती है बच्चे देर तक माँ से लिपटे रहे, रोते रहे। थोड़ी देर के बाद दोनों बच्चे माँ के जनाजे से उठे, दौड़े हुए मस्जिद तक आए। एक मरतबा मस्जिद की दहलीज से बच्चों ने पुकारा, आवाज दी बाबा बाबा हम यतीम हो गए, ए बाबा अम्मा दुनिया से रुखसत हो गई, अरे खुदा किसी शोहर को ये दिन न दिखाए। अरे अली ने जैसे ये जुमला सुना तड़प के मेहराब से निकले। रवायत कहती सहने मस्जिद तक अली पहुंचे थे, पहुंचते पहुंचते एक मरतबा दोनों घुटने जमीन पे टेके सहने मस्जिद में अली बैठ गए, सर पे हाथ मारा, हाथ मार के कहते मेरे अल्लाह मैं गरीब हो गया, कयामत आ गई। अली ने तड़प के गिरिया किया, भाई एक सीने एक तरफ फैलू में हसन है, एक तरफ हुसैन है। दोनों बच्चों को कलेजे से लगा के कायनात का अमीर रोता रहा। बच्चों ने सहारा दिया, मौलाए कायनात बैतु शरफ आए, फातिमा को गुस्ल दिया, कफन पिनाया। मुझे तफसील नहीं पढ़ना, बस मैं एक इशारा देना चाहता हूँ। तारीख कहती है मौलाए कायनात ने जब कफन पिना दिया, जनाजा तैयार हुआ, तारीकी शब आ गई। तो अजीजों हमारे यहाँ भी तो ये दस्तूर है ना, जब किसी की मैयत होती है, जब मैयत आमादा हो जाती है तो एक मरतबा जो बुजुर्ग होते हैं सोगवारों को बुलाते हैं, घर वालों से कहते हैं आओ आखिरी दफा चेहरा देख लो, आओ आखिरी दफा जाने वाले का मुंह देख लो। भाई एक मरतबा अली ने अपने कुमलाए हुए यतीम चेहरों को देखा, क्या देखा, हसन उधर है, ज़ैनब कुलसुम उधर पछाड़े खा रही है, हुसैन उधर बिलक बिलक के रो रहे हैं, आवाज दी आ जा मेरे लाल हसन, अम्मा को खुदा हाफिज कह लो, ज़ैनब आओ अलविदा कह लो, कुलसुम आओ अम्मा को खैर बात कह दो, हुसैन आओ आखिरी दफा चेहरा देख लो। रवायत कहती हसन आए माँ के जनाजे से निपट गए, देर तक अम्मा से फरियाद करते रहे, हसन रुखसत हुए, ज़ैनब भाई अम्मा से फरियाद करती रही, अम्मा हम किससे अपनी बातें करेंगे, अम्मा हम किससे मिलेंगे, अम्मा हमें कपड़े पहनाएगा कौन, अम्मा हमें सुन। ज़ैनब के बाप कुलसुम आई, अम्मा का चेहरा देखा, मगर रवायत कहती हुसैन एक गोशे में खड़े हुए हैं। अली कहते आ जा मेरे लाल, आ जा हुसैन, अरे जनाजा उठने में ताखीर हो रही है। अली कहते आ जा, हुसैन रो के कहते बाबा बाबा जब भी मैं घर से बाहर होता था, जैसे ही घर में आता था मेरी माँ आगोश पहला के गोद में भर लेती थी, ए बाबा जब तक अम्मा ना बुलाएगी हुसैन ना आएगा। ओ अजीजो शिकस्ता पहलू वाली बीबी, इधर हुसैन ने जुमला का उधर बंदे कफन टूटे, आवाज आई आ जा हुसैन, अरे हुसैन फातिमा से लिपट गए। रवायत कहती है देर तक माँ बेटे लिपटे रहे, हुसैन रोते रहे। एक मरतबा आवाज आई अली हुसैन को फातिमा से अलग कर दो,
ورنہ قیامت آ جائے گی. علی آگے بڑھے, حسین کے بازو پہ ہاتھ رکھا, بس میرے لال بس کر حسین, حسین تاخیر ہو رہی ہے, حسین بس کر. ابھی علی نے یہ جملہ کہا تھا کہ ایک مرتبہ پیٹا پلٹا, پلٹ کے کہتا بابا ایک لمحے کو رک جائیے, بابا ایک لمحے کو توقف کر لیے, اماں سے وعدہ لے لوں. کہا میرے لال کیسا وعدہ لینا ہے؟ کہا بابا آپ رکیے. یہ کہہ کے حسین روئے, آنکھوں سے اشکوں کا سیلاب, لب کپ کپائے, حسین کا بدن تھرایا, زارا کے کانوں پہ منہ کو رکھا, ایک جملہ حسین نے رو کے کہا اماں آج تم نے بلایا تو تیرا نام آ گیا, اماں وعدہ کر کے جاؤ اگر کل حسین بلائے تو آئے گی. زہرا نے حسین سے وعدہ کر لیا. مگر عزیزوں کہ آپ بھی جملہ پڑھو, وعدہ وفا تو تب ہوا, ادھر شمر کا خنجر چلا ادھر حسین کی آواز, اماں اماں تیرا